Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alameen wa salatu wa salamu ala sayyid al-anbiya'i wal mursaleen nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin amma ba'd. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله وقال النبي صلى الله عليه وسلم من رأى منكم منكرا فليغيره بيده فإن لم يستطع فبلسانه فإن لم يستطع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان رواه مسلم. ناظرین کرام, پچھلی نشست میں آپ کو یہ بتلایا گیا کہ ایک باپ اپنے بیٹے سے کس قدر محبت کرتا ہے اور اپنے بیٹے کو کس قدر چاہتا ہے, اور اس سلسلے میں قرآن اور حدیث کی روشنی میں ہم نے کچھ مثالیں آپ کے سامنے پیش کر دی تھیں, اور ہم نے اخیر میں یہ کہا تھا کہ سماج اور معاشرے کے اندر کچھ باپ اور بیٹے ایسے ہیں جن کے درمیان آپس میں بگاڑ ہے, جو ایک دوسرے سے ناراض ہیں, حتیٰ کہ ایک دوسرے کو دیکھنا بھی گوارا نہیں کرتے. ہم نے کہا تھا کہ اس کے اسباب کو ہم بیان کریں گے جو کہ ہمارے اس موضوع کا اہم موضوع ہے, اہم عنوان ہے, اور جس کی وجہ سے ہم نے اس موضوع کو پیش کرنے کی کوشش کی ہے, یا جس کی وجہ سے ہم اس موضوع کو پیش کر رہے ہیں. لیکن قبل اس کے کہ ہم باپ کی ذمہ داریوں کو بیان کریں, آئیے ہم یہ جان لیں کہ اس موضوع کو کیوں بیان کیا جا رہا ہے. کیا ایک باپ کی ذمہ داریوں کو بتلانا اس کے ساتھ بغاوت ہے, اس کے ساتھ نفرت ہے, اس کو نیچا دکھلانا ہے, اس کو کمتر دکھلانا ہے, اس کو ذلیل دکھلانا ہے؟ نہیں, ایسا نہیں ہے, بلکہ اس کو اونچا دکھلانا ہے, اس کو کامیاب کرنا ہے, اس کو کامران کرنا ہے, اس کو دنیا میں بھی محبت کے ساتھ رکھنا ہے اور آخرت میں بھی اللہ رب العالمین کی رحمتوں میں وہ جگہ پالے. اس لیے اس موضوع کو آپ کے سامنے پیش کیا جا رہا ہے, اس موضوع کو بتلایا جا رہا ہے. ہم نے قرآن کریم کی ایک آیت پڑھی, کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر. امت محمدیہ کی سب سے عظیم جو خصوصیت ہے, سب سے نمایاں جو خصوصیت ہے, جس کی وجہ سے اسے خیر امت کے لقب سے ملقب کیا گیا ہے, اللہ رب العالمین نے کہا کہ تمہارا خیر امت ہونا کیوں ہے؟ اس لیے ہے کہ تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر. تم برائی سے روکتے ہو, غلط کاموں سے روکتے ہو, ناجائز کاموں سے روکتے ہو, اور اچھے کاموں کا حکم دیتے ہو, بھلائی کا حکم دیتے ہو, خیر کا حکم دیتے ہو, نیکی کا حکم دیتے ہو, اعمال صالحہ کا حکم دیتے ہو. اب یہ برائی چاہے کسی بڑے آدمی سے ہو, چھوٹے آدمی سے ہو, بزرگ سے ہو, بچے سے ہو, باپ سے ہو, اولاد سے ہو, وہ برائی کسی سے بھی سرزد ہو, اس کو ہمیں روکنا ہے. جیسا کہ ایک حدیث کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, من رأى منکم منکرا فلیغیرہ بیدہ فإن لم یستطع فبلسانہ فإن لم یستطع فبقلبہ وذلك اضعف الايمان. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, تم میں سے اگر کوئی شخص برائی دیکھے, اللہ کے نبی نے یہ نہیں کہا کہ کس سے دیکھے, وہ برائی باپ کے اندر بھی دیکھ سکتا ہے, بیٹے کے اندر بھی دیکھ سکتا ہے, والدہ کے اندر بھی دیکھ سکتا ہے, بچوں کے اندر بھی دیکھ سکتا ہے, اپنے طالب علموں کے اندر بھی دیکھ سکتا ہے, اپنے حکماء اور عمراء کے اندر بھی دیکھ سکتا ہے, ایک عام انسان کے اندر بھی دیکھ سکتا ہے. اللہ کے نبی نے کہا, من رأى منکم منکرا, جو کوئی شخص کوئی برائی دیکھے, غلط کام دیکھے, شریعت کے خلاف عمل دیکھے, تو اس کو کیا کرنا چاہیے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, فلیغیرہ بیدہ,
سب سے پہلا مرحلہ ہے روکنے کا، سب سے پہلا مرحلہ ہے اس برائی کو ختم کرنے کا کہ اگر اللہ نے اس کو طاقت دی ہے، اس کے پاس حیثیت ہے، اس کے پاس دبدبا اور پاور ہے تو اپنے ہاتھوں کے ذریعے سے اس برائی کو ختم کر دے، اس برائی کو روک دے، اس برائی کو ہونے نہ دے۔ لیکن اگر ہاتھ میں طاقت نہیں ہے، اللہ نے زبان دی ہے وہ بول سکتا ہے، تو اللہ کے نبی نے کہا فَإِن لَّمْ يَسْتَطِعْ فَبِلِسَانِهِ، اگر ہاتھ سے نہ روک پائے، ہاتھ سے اس برائی کو دور کرنے کی طاقت نہ ہو، ڈر ہو جان جانے کا، نقصان کا ڈر ہو، تو اللہ کے نبی نے کہا کہ اپنی زبان سے روکے۔ فَإِن لَّمْ يَسْتَطِعْ فَبِلِسَانِهِ، اپنی زبان سے روکے، سمجھائے کہ یہ برائی آپ جو کر رہے ہیں یہ برائی غلط ہے، یہ برائی جائز نہیں ہے، یہ کام شریعت کے مخالف کام ہے، یہ کام شریعت کی روح سے ناجائز ہے۔ لہذا اگر کوئی غلط کام باپ کرے تو بچے کا یہ فریضہ بنتا ہے، اولاد کا یہ لازمی عمل بنتا ہے کہ اپنے باپ کو اس برائی سے روکے، اس غلط کام سے روکے۔ لیکن اگر کوئی شخص ہاتھ سے بھی نہیں روک سکتا، زبان سے بھی نہیں کہہ سکتا، ڈر ہے اس کو جان جانے کا، اس کے اندر اتنی ہمت نہیں ہے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا فَإِن لَّمْ يَسْتَطِعْ فَبِقَلْبِهِ، اگر ہاتھ سے نہ روک پائے، زبان سے نہ روک پائے، تو اپنے دل کے اندر اس کو برا جانے، وَذَلِكَ أَضْعَفُ الْإِيمَانِ، اور یہ ایمان کی سب سے کمزور چیز ہے، وَذَلِكَ أَضْعَفُ الْإِيمَانِ، اور یہ ایمان کا سب سے کمزور درجہ ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ نے اس حدیث میں دیکھا کہ امت محمدیہ کی امتیازی صفت برائی سے روکنا، بھلائی کا حکم دینا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان کہ برائی کو دیکھو تو اس کو روکو، چاہے وہ برائی کرنے والا کوئی عام شخص ہو یا خاص شخص ہو، یا کوئی بڑا شخص ہو یا چھوٹا شخص ہو، بچہ ہو، جوان ہو، بوڑھا ہو، مرد ہو، عورت ہو، کوئی بھی ہو، اس برائی کو ہمیں روکنا ہے۔ لیکن اگر کوئی قریبی شخص برائی کرتا ہے، قریبی شخص کے اندر ہمیں کمی محسوس ہو رہی ہے، جیسے کہ باپ ہو، ماں ہو، بھائی ہو، بہن ہو، رشتہ دار ہو، تو یہ ذمہ داری اور بڑھ جاتی ہے۔ ایک شخص اس کو روکنے کی اور کوشش کرے، اگر زبان سے نہیں کہہ پاتا ہے تو تقریر کے ذریعے سے، تحریر کے ذریعے سے کسی سے کہلوا کر کے کہے۔ اپنے قریبی رشتہ داروں کو ڈرانا یہ کوئی عام بات نہیں، بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے قریبی رشتہ داروں کو ڈرایا ہے۔ اللہ رب العالمین کی یہ آیت وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ، اے نبی اپنے قریبی رشتہ داروں کو ڈرائیے، جب اتری تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے رشتہ داروں کو جمع کیا اور سب کا نام لے لے کر کے، ایک ایک کا نام لے لے کر کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یا معشر قریش او کلمۃ نحوہا اشتروا انفسکم لا اغنی عنکم من اللہ شیئا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام قریش کے لوگوں کو اکٹھا کیا اور کہا اپنے اپنے نفس کو خرید لو، اللہ تعالیٰ سے میں تمہیں کسی بھی طرح بے نیاز نہیں کر سکتا۔ اتنا ہی نہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے قریبی رشتہ داروں کو نام لے لے کر کے پکارا، یا بنی عبد مناف، اے بنی عبد مناف، اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچا لو۔ اپنی بیوی کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مخاطب کیا، یا صفیہ عمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پھوپھی حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہ کو مخاطب کر کے کہا کہ اے صفیہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھی، اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچا لو، اپنے آپ کو خرید لو، میں تمہیں اللہ رب العالمین سے کسی بھی طرح بے نیاز نہیں کر سکتا۔ اتنا ہی نہیں،
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے وجود کے ٹکڑے، اپنے وجود کے حصے، اپنی لخت جگر، اپنی سب سے چہیتی بیٹی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کو بھی کہا کہ اے فاطمہ بنت محمد، تو دنیا میں مجھ سے جو مانگنا چاہے مانگ لے، دنیا میں میرے مال میں سے جو تو لینا چاہے لے لے، لیکن آخرت میں مجھ سے کچھ نہ مانگنا، میں آخرت میں تجھے کچھ نہیں دے سکتا، جیسا کہ یہ حدیث بخاری کے اندر آئی ہے۔ ناظرین کرام، اس حدیث کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں بہت سے لوگوں کو مخاطب کیا، وہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا کو مخاطب کیا، یا عباس بن عبد المطلب، اے عباس بن عبد المطلب، اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچا لو، اپنے آپ کو خرید لو، میں اللہ رب العالمین کی طرف سے آپ کو کچھ بھی بے نیاز نہیں کر سکتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے قریبی رشتہ داروں کو پکار پکار کے کہا، اور اپنے چچا کو بھی کہا، اور ایک روایت کے اندر آتا ہے کہ چچا باپ کے قائم مقام ہوتا ہے، گویا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا کو نصیحت کر کے، اپنے چچا کو وعظ کر کے، اپنے چچا کو راستہ دکھا کر کے اس بات کی طرف اشارہ دیا ہے، اس بات کی طرف ہمیں ترغیب دلائی ہے کہ اگر برائی سب سے قریبی رشتہ دار کے اندر ہو، برائی اگر سب سے قریبی رشتہ دار یعنی باپ کے اندر بھی ہو، تو ایک اولاد کا فریضہ یہ بنتا ہے، ایک لڑکے کا، ایک بچے کا، اس کی اولاد کا یہ فریضہ بنتا ہے کہ وہ اپنے باپ کو سمجھائے، تحریری طور پر، تقریری طور پر، کہہ کر کے، بیٹھ کر کے، جس طرح بھی ممکن ہو وہ اپنے باپ کو سمجھائے، اور اپنے باپ کے اندر جو کمیاں دیکھے، کوتاہیاں دیکھے، اس کو دور کرنے کی کوشش کرے۔ سوال یہ ہوتا ہے کہ ہم اپنے باپ کو کیوں سمجھائیں؟ باپ تو باپ ہے، وہ ساری چیزوں کو جانتا ہے، اگر نہیں جانتا ہے تو ہمارے سمجھانے سے اس کو کیا فائدہ ہوگا، ہم کیوں اس کو سمجھائیں؟ اس کا جواب یہ ہے کہ کیا اگر آپ اپنی زندگی کے اندر اپنے باپ کو کسی جگہ جلتے ہوئے دیکھیں تو برداشت کر لے جائیں گے کہ میرا باپ جل رہا ہے اور میں بیٹھا رہوں؟ ہرگز نہیں، آپ نہیں برداشت کر پائیں گے، بلکہ اس کو بچانے کے لیے آپ کوشش کریں گے، آپ اپنی ایڑی کی چوٹی لگا دیں گے، حتیٰ کہ آپ اپنی جان بھی گنوانا ہیچ سمجھیں گے اس وقت۔ تو جس طرح دنیا کی آگ سے اپنے باپ کو بچانا ضروری ہے اور اپنے باپ کو بچایا جاتا ہے، اسی طریقے سے آخرت کی آگ، جہنم کی آگ سے اپنے باپ کو بچانا ہے، اور وہ کس طرح بچانا ہے؟ اس کی کمیوں کو بیان کر کے، اس کی ذمہ داریوں کو اس سے بیان کر کے ہم اس کو جہنم کی آگ سے بچا سکتے ہیں، تاکہ وہ اپنی ذمہ داریوں کو مکمل طریقے سے ادا کرے، اپنے اوپر عائد ہونے والے تمام ذمہ داریوں کو ادا کرے، اور اس کے نتیجے میں وہ اللہ رب العالمین کا مقرب بندہ بن جائے۔ ناظرین کرام، آئیے ہم دیکھتے ہیں کہ کیا قرآن اور حدیث میں کچھ ایسے واقعات ہیں جو ہمیں یہ بتلاتے ہوں کہ کسی بیٹے نے اپنے باپ کی رہنمائی کی ہے، کسی بیٹے نے اپنے باپ کو تنبیہ کی ہے۔ تو اس سلسلے میں سب سے پہلے ہمیں ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ قرآن کریم کے اندر ملتا ہے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيمَ إِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَّبِيًّا إِذْ قَالَ لِأَبِيهِ يَا أَبَتِ لِمَ تَعْبُدُ مَا لَا يَسْمَعُ وَلَا يُبْصِرُ وَلَا يُغْنِي عَنكَ شَيْئًا يَا أَبَتِ إِنِّي قَدْ جَاءَنِي مِنَ الْعِلْمِ مَا لَمْ يَأْتِكَ فَاتَّبِعْنِي أَهْدِكَ صِرَاطًا سَوِيًّا يَا أَبَتِ لَا تَعْبُدِ الشَّيْطَانَ إِنَّ الشَّيْطَانَ لِلرَّحْمَنِ عَصِيًّا يا أبتي إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا۔ اللہ رب العالمین فرماتا ہے کہ
کتاب کے اندر ابراہیم علیہ السلام کا تذکرہ پڑھو، ان کے واقعے کو یاد کرو، وہ ایک نبی تھے، سچے نبی تھے۔ انہوں نے اپنے باپ کو جب بت بناتے ہوئے دیکھا، انہوں نے اپنے باپ کو جب بتوں کی پوجا کرتے ہوئے دیکھا، انہوں نے اپنے باپ کو جب غیر اللہ کی پرستش کرتے ہوئے دیکھا، تو ان کی فطرت کے اندر ایک ہلچل مچ گئی، ان کے دل کے اندر ایک بے اطمینانی سی چھا گئی۔ انہوں نے اپنے باپ کو ہلاک ہونا گوارا نہ کیا، وہ یہ دیکھنا گوارا نہ کر سکے کہ ان کا باپ بتوں کی پوجا کرتے کرتے مر جائے اور جہنم میں چلا جائے۔ لہذا انہوں نے اپنے باپ کو مخاطب کر کے کہا، اپنے باپ کا احتساب کیا، اپنے باپ کے اوپر نکیر کی، اپنے باپ کو سمجھایا، کہا ابا جان، آپ ان بتوں کی پوجا کیوں کرتے ہیں جو نہ سنتے ہیں نہ دیکھتے ہیں، نہ آپ کے کسی نفع اور نقصان کے مالک ہیں۔ اے ابا جان، میرے پاس تھوڑا سا علم ہے، اللہ رب العالمین کی جانب سے مجھے کچھ علم عطا کیا گیا ہے جو آپ کے پاس نہیں ہے۔ اے ابا جان، آپ شیطان کے دوست کیوں بنتے ہیں؟ آپ رحمان کے نافرمان کیوں بنتے ہیں؟ ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ کو سمجھایا، اپنے باپ کو تنبیہ کیا۔ کیوں؟ ابراہیم علیہ السلام چاہتے تھے، ان کی یہ خواہش تھی، ان کی یہ تڑپ تھی کہ جس طرح میرا باپ دنیا کے اندر سکون سے ہے، دنیا کے اندر اطمینان سے ہے، اسی طرح بتوں کی پوجا چھوڑ کر کے، بتوں کی پرستش چھوڑ کر کے، بتوں کی عبادت چھوڑ کر کے اللہ واحد کی جانب وہ متوجہ ہو جائے، اللہ واحد کی عبادت کرے، اسی کی پوجا کرے، اسی کی پرستش کرے، اور آخرت میں بھی وہ نیک لوگوں میں سے ہو جائے، آخرت میں وہ جنت کا حقدار ہو جائے، جہنم کی آگ سے بچ جائے۔ ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ کو سمجھایا، نصیحت کی، تنبیہ کی، لیکن باپ بڑا اکھڑ تھا، بڑا گھمنڈی تھا، بڑا بے دین تھا۔ اس نے کہا، اراغب انت عن آلہتی یا ابراہیم، اے ابراہیم، کیا تو میرے معبودوں سے پھر گیا ہے؟ میرے معبودوں کو نہ پسند کرتا ہے؟ یہاں سے دور چلا جا اور لمبی مدت کے لیے چلا جا، ورنہ میں تجھے پتھروں سے مار مار کر کے ہلاک کر دوں گا۔ ابراہیم علیہ السلام کو اس وقت ہاتھ سے روکنے کی تو طاقت نہیں تھی، کیونکہ والد کے ساتھ حسن سلوک کا حکم دیا گیا ہے، آپ والد کو مار نہیں سکتے، ڈانٹ ڈپٹ نہیں سکتے، والد کے سامنے آپ اب بھی نہیں کر سکتے، لیکن ابراہیم علیہ السلام کو بولنے کی طاقت تھی، بولنے کا جواز ہے، سمجھا سکتے ہیں۔ ابراہیم علیہ السلام نے اپنی زبان کے ذریعے سے، اپنے میٹھے الفاظ کے ذریعے سے، اپنے میٹھے جملوں کے ذریعے سے اپنے والد کو تنبیہ کیا اور اپنے والد کی غلطیوں پر نکیر کی، تاکہ ان کا والد جس طرح دنیا کے اندر کامیاب ہے، جس طرح دنیاوی امور میں ٹھیک ٹھاک ہے، اسی طریقے سے آخرت کے اندر وہ اچھا ہو جائے اور آخرت میں کیا ہے وہ کامیاب ہو جائے۔ تو ناظرین کرام، ہم یہ بتلا رہے تھے کہ اس موضوع کی ضرورت کیوں پڑی، اس موضوع کو آپ لوگوں کے سامنے کیوں بیان کیا جا رہا ہے۔ اسی لیے بیان کیا جا رہا ہے کہ آج سماج اور معاشرے کے اندر لا علمی اور جہالت کے سبب بہت سے گھرانوں کے اندر باپ بیٹے کے تعلقات بالکل خراب ہیں، ان کے تعلقات بیان کرنے کے لائق نہیں ہے۔ ایک باپ اپنے بیٹے کے تعلق سے اس قدر بدظن ہے، اس قدر متنفر ہے کہ وہ اپنے خوشی کے موقع پر، غم کے موقع پر، شادی بیاہ کے موقع پر بھی اپنے بیٹے کو یا اپنی کسی اولاد کو بلانا گوارا نہیں کرتا ہے۔ اسی لیے اس موضوع کی ضرورت پڑی تاکہ یہ بتلایا جائے، ایک باپ کو یہ آگاہ کیا جائے کہ اس کی اولاد کے تعلق سے، اس کے بچوں کے تعلق سے اس کے اوپر کیا کیا ذمہ داریاں ہیں، کیا کیا فرائض ہیں، کیا کیا واجبات ہیں جس کو ادا کرنا اس کے لیے ضروری ہے۔ اور یہ آج کی یہ جو نشست تھی، اس نشست میں ہم نے یہ بتلانے کی کوشش کی ہے کہ باپ کی ذمہ داریوں کو بیان کرنا
باپ کو اس کی غلطی پر متنبہ کرنا، باپ کی اس کی غلطی کو بتانا، یہ باپ سے نفرت نہیں، باپ سے عداوت نہیں، باپ سے بغاوت نہیں، باپ سے دشمنی نہیں، بلکہ باپ کے ساتھ حسن سلوک ہے تاکہ باپ اپنی ذمہ داریوں کو جان جائے اور اس کے مطابق عمل کرے اور آخرت میں بھی وہ سرخرو رہے۔ آج کے نشست میں بس اسی بات پر اکتفا کیا جاتا ہے، اگلے نشست میں پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔